औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह अल-बय्यना आज हम करेंगे, पारा नंबर 30 है। इस सूरत की पहली आयत में लफ्ज़ अल-बय्यना आया जिसके मानी है खुली हुई रोशन दलील, जिससे मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी है जो बजाय खुद रिसालत के एक रोशन और वाज़े दलील है। इसी लफ्ज़ अल-बय्यना को सूरत का अलामती नाम करार दिया गया। इस सूरत के मकाम नज़ूल के मुतल्लिक़ बाज़ मुफ़स्सिरीन की राय है कि ये मक्की सूरतों में मक्का मुअज़्ज़मा में नाज़िल हुई और इसकी फ़जीलत के बारे में आता है कि ये सूरत अपने मज़ामीन के एतबार से नहायत ही बुलंद पाया है। और इस सूरत के से मुतल्लिक़ इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सही मुस्लिम में एक बाब ये कायम किया कि अफ़ज़ल का अपने से कम मर्तबे वाले के सामने कुरान करीम का इस्तेहबाब। और इस बाब में एक हदीस हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उबई बिन काब से फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझको हुक्म दिया कि मैं तुम्हारे सामने लम यकुनिल्लज़ीना कफ़रू पढ़ूँ। हज़रत उबई बिन काब ने अर्ज़ किया कि क्या अल्लाह ताला ने आपसे मेरा नाम लिया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ। तो हज़रत अब उबई बिन काब ये सुनकर रोने लगे। और एक दूसरी रवायत में है कि ये सुनकर हज़रत उबई बिन काब बेकरारी के साथ गिरिया तारी उन पे हो गया और ज़ुबान से ये कलमात अदा किए कि अच्छा मेरा नाम लिया गया और ज़िक्र हुआ रब्बुल आलमीन की बारगाह में। इस रवायत से ये भी अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ताला की बारगाह में हज़रत सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन की मकबूलियत किस दर्जे थी। फिर देखिए, ज़हूर इस्लाम से पहले दुनिया इतनी शदीद जहालत और ज़लालत और कुफ्र और शिर्क में मुब्तला थी। नहीं, पहले हम सूरत का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लम यकुनिल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुशरिकीना मुनफ़क्कीना हत्ता तअतियहुमुल बय्यिना रसूलुम मिनल्लाहि यत्लू सुहुफ़म मुतहहरा फ़ीहा कुतुबुम क़य्यिमा वमा नफ़र्रक़ल्लज़ीना ऊतुल किताबा इल्ला मिन बादि मा जाअतहुमुल बय्यिना वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुख़लिसीना लहुद्दीन हुनफ़ाअ व युक़ीमुस्सलाता व युअतुज़्ज़काता व ज़ालिका दीनुल क़य्यिमा। तर्जुमे को देखें। जो लोग अहले किताब और मुशरिकीन में से काफिर थे वो बाज आने वाले ना थे जब तक उनके पास वाज़ेह दलील ना आती। एक अल्लाह का रसूल जो पाक सहीफ़े पढ़ कर सुना दे जिनमें दुरुस्त मज़ामीन हों। और जो लोग अहले किताब थे वो इस वाज़ेह दलील के आने ही के बाद मुख्तलिफ हो गए। हालांकि उन लोगों को यही हुक्म हुआ था कि अल्लाह की इस तरह इबादत करें कि इबादत को उसी के लिए खालिस रखें, यकसू होकर नमाज की पाबंदी रखें, ज़कात दिया करें। और यही तरीक़ा है उस दुरुस्त मज़ामीन का भी। तो अल्लाह ताला के सच्चे दीन की सीधी और साफ राह से उस वक्त लोग बेराह हो चुके थे। रहा दूसरा ग्रोह यानी मुशरिकीन का, यहूद व नसारा तो रास्ते को छोड़ चुके थे जो अहले किताब भी थे। दूसरा ग्रोह मुशरिकीन का तो वो बुत परस्ती और आतिश परस्ती वगैरह में मुब्तला थे और इनके पास कोई आसमानी किताब इनके पास मौजूद नहीं थी। ये ग्रोह तो अल्लाह ताला की ज़ात सिफ़ात के बारे में इंतहाई गलतफ़हमियों का शिकार थे।
تو ایسی حالت میں دنیا والوں کو دین کی صحیح حقیقت سے باخبر کرنے اور راہ ہدایت پر لانے کے لیے اس بات کی سخت ضرورت تھی، اور اس کے سوا کوئی صورت نہ تھی کہ اس کے پاس اللہ کا عظیم القدر رسول آئے اور کھلی ہوئی واضح دلیلوں کے ساتھ اپنی تعلیمات اور ہدایات ان کے سامنے رکھے اور اپنی زبردست تعلیم اور ہمت سے دنیا کی کایا پلٹ دے۔ چنانچہ ایسے ہی ہوا، اور دنیا سے کفر و شرک کے پھیلے ہوئے اندھیرے کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک واضح دلیل حضرت احمد مجتبیٰ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کو اپنی ہدایت کا نور اپنے بندوں تک پہنچانے کے لیے منتخب کیا۔ اگلی آیات کو دیکھیں۔ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ۔ بے شک جو لوگ اہل کتاب سے مشرکین میں سے کافر ہوئے اور آتش جہنم میں جائیں گے جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے، یہ لوگ بدترین خلائق ہیں۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے وہ لوگ بہترین خلائق ہیں۔ ان کا صلہ ان کے پروردگار کے نزدیک ہمیشہ رہنے کی بہشتیں ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، جہاں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان سے خوش رہے گا اور وہ اللہ سے خوش رہیں گے۔ یہ اس شخص کے لیے ہے جو اپنے رب سے ڈرتا ہے۔ تو یہاں سے دیکھیں بدترین مخلوق وہ ہے جنہوں نے بے سوچے سمجھے زندگی گزار دی، کفار، ٹھیک ہے، اور بہترین مخلوق وہ ہے جنہوں نے اپنا سر اللہ کی تعلیمات کے سامنے جھکا دیا اور اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، وہ بھی اللہ سے راضی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ خلاصہ دیکھیں، صورت میں 3 امور سے بحث کی گئی ہے۔ اہل کتاب کا خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کے بارے میں موقف، یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا انتظار کر رہے تھے، لیکن ان کا خیال یہ تھا کہ آخری نبی بنی اسرائیل میں سے ہوگا، لیکن جب ایسا نہ ہوا تو انہوں نے اپنی آپ کی نبوت کو جھٹلایا۔ اس صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک بینہ اور واضح حجت اور دلیل قرار دیا گیا۔ اس میں شک ہی کیا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی خود ایک بہت بڑا معجزہ اور حق و صداقت کی واضح دلیل تھی۔ زنا، شراب نوشی، قتل و غارت گری، بت پرستی، ڈاکہ زنی کے ماحول میں 40 سال گزارے، کسی جنگل میں خلوت خانے میں نہیں گئے، گلی کوچوں اور سوسائٹی میں افعال کردار ادا کرتے ہوئے گزارے، لیکن سیرت کے دامن پر نجاست کا کوئی خفیف ترین دبا بھی نہیں لگا۔ کسی بدترین دشمن کو بھی جرت نہ ہوئی کہ آپ کے کردار پر انگلی اٹھا سکے۔ یہ سورت دین اور ایمان کی بنیاد کی نشاندہی کرتی ہے، اور وہ ہے اخلاص۔ کوئی عمل بغیر ایمان کے اور ایمان بغیر اخلاص کے معتبر نہیں۔ ہر نبی نے اپنی امت کو اس بنیاد کی دعوت دی۔ یہ صورت کافروں مومنوں دونوں کے لیے بیان کی گئی تاکہ وہ اسے نصیحت حاصل کریں، ٹھیک ہے۔ اس صورت سے ریلیٹڈ 2 سوالات ہیں۔ سورہ بینہ کی فضیلت تحریر کریں، سورۃ البینہ کا خلاصہ تحریر کریں۔ دعا کر لیتے ہیں۔ یا اللہ ہم کو اس زندگی میں اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما دے کہ جو آپ ہم سے راضی ہو جائیں، اور اپنے کرم سے ہم کو اپنے بندوں میں شامل فرما لے۔ آخرت میں آپ کے انعامات اور اکرامات سے نواز دینا، اور آپ کی رضا کے مقام میں جنت میں ہمیں ٹھکانہ عطا فرما دینا۔ یا اللہ برائی سے، برے وقت سے، بری صحبت سے، برے ماحول سے، برے لوگوں سے ہماری حفاظت فرما۔ اللہ ہمیں نیک صالح لوگوں کی محفلیں عطا فرما، نیک لوگوں میں اٹھنے بیٹھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمیں اپنی غلطیوں سے رجوع کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ نیکی کی توفیق عطا فرما، اور نیکی کو آگے پھیلانے کی بھی توفیق ہمیں، ہماری اولادوں کو، آنے والی نسلوں کو یہ نعمت عطا فرما دینا۔ آمین
یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔